मेरा तो बिजनेस से वैसे ताल्लुक़ नहीं है। हाफिज़ शाहनवाज़ अवान नाम है और इल्म फाउंडेशन से ही वाबस्तगी है पिछले 14 साल से। जब से हमारा ये प्रोजेक्ट आगाज़ हुआ है तो मैं इसमें डे 1 से हूँ और बाकी उसका एक तारुफ आ चुका है। आल्दो के जी नहीं, इल्म फाउंडेशन का प्रॉपर थोड़ा बता दें। अच्छा, इल्म ये फाउंडेशन किसका ब्रेन चाइल्ड था, किसका आइडिया था, कैसे डेवलप हुआ, कैसे जो ना वो इतना फैल गया माशाल्लाह। ताकि सब पर टाइम भी ज़ाया ना हो। जी जी जी। माशाल्लाह सारे बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से बैठे हुए हैं तो हमारा जी बिल्कुल बिजनेस से हट कर, लेकिन ये नहीं, ये भी एक बिजनेस आखिरत के लिए, यानी अनलिमिटेड सारे यहाँ पे हम जितनी भी बात कर रहे हैं, मैं अगर इसको एक वर्ड में कहूँ तो हमारे सारे लिमिटेड अकाउंट्स के लिए कर रहे हैं, सबके अकाउंट जमा हो जाते हैं। तो जो काम अल्हम्दुलिल्लाह इल्म फाउंडेशन कर रही है वो अनलिमिटेड अकाउंट के लिए, जो बैंक का फल्ला है जहाँ पे हम सबका अकाउंट होना चाहिए और अनलिमिटेड अकाउंट है, तो उसके लिए ये काम हो रहा है। मुख्तसर ये है कि जी 2009 में एक आइडिया आया था मोहतरम जनाब शियाउद्दीन शेख साहब, जो इस वक्त मारूफ स्कॉलर हैं और मीडिया चैनल पर काफ़ी उनका माशाल्लाह जो है वो उनके खिताबात भी आते हैं। 2009 में उन्होंने स्कूल के बच्चों के लिए एक कहा कि करिकुलम होना चाहिए जिसमें हम बच्चों की स्कूल लाइफ के अंदर पूरे कुरान के तर्जमा और तशरीह से उनको गुजरते चले जाएँ। वो ये बुनियादी आइडिया था। बहरहाल ये काम बहुत इस लिहाज से बड़ा मुश्किल था कि जब हम किसी स्कूलों में जाते हैं तो वो स्कूल किसी एक स्कूल ऑफ थाट का नहीं होता, वहाँ हर मकतबा फ़िक्र का बच्चा होता है। तो सबसे बड़ा चैलेंज भी यही था कि जब आप एक निसाब बनाएंगे और वो कुरान का निसाब बनाएंगे तो ये तो स्कूलों में उसके अंदर एक्सेप्टेंस नहीं होगी, लोग काबिल उसको कबूल नहीं करेंगे। तो फिर इस बात का शुरू ही से बड़ा ख्याल रखा गया कि हम जो सिलेबस बनाएं उसमें किसी एक मकतबा फ़िक्र की छाप न लगी हो, उसमें तमाम फ़िरका वारियत वाली कोई बात ना हो, किसी मकतबा फ़िक्र की दिल आज़ारी ना हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए उसको मुरतब किया गया। 20 स्कूलों से आगाज़ हुआ। अगले साल वही जो आपने बातें की कि अल्हम्दुलिल्लाह जब इंसान एक इखलास के साथ और मेहनत के साथ और बड़ी जोश मुसलसल के साथ किसी काम को लगता है तो अल्लाह तबारक व तआला भी उसकी मदद शामिल हाल होती है। हमने 20 स्कूलों से किया, अगले साल 40 हुए। फिर हमारे पास एक बड़ी चैन ऑफ स्कूल आई, उस वक्त उनके 800 स्कूल थे, वो मतलब शामिल हो गए। फिर एकदम पाकिस्तान एयरफोर्स, पाकिस्तान बैरिया, नेवी फाउंडेशन, फिर बड़ी बड़ी चैन ऑफ स्कूल हैं, जो दार अरकम है, एजुकेटर है, बहुत सारी चैन ऑफ स्कूल हैं, वो हमारे साथ आती गई। अल्हम्दुलिल्लाह वो सफ़र जो 20 स्कूलों से आगाज़ हुआ था और 3,000 किताबों से हमने इसकी पब्लिशिंग का आगाज़ किया था। 2020 तक ये कमो बेश मुल्क के तकरीबन कोई 50 लाख बच्चों तक हम पहुंच चुके थे, यानी 10 सालों के अंदर, 11 सालों के अंदर कमो बेश हम तकरीबन कोई 50 लाख बच्चों तक पहुंचे। और इसमें फिर जब इतनी बड़ी तादाद में पहुंचे तो लोगों की तरफ से, उलमा की तरफ से फिर एक ये बात आई कि इसको मुल्क की सतह पर नाफिज होना चाहिए, और ये हम फिर प्राइवेट सेक्टर में हम लेके चल रहे थे। फिर अल्हम्दुलिल्लाह एक कमेटी बनी कौमी सतह पर, जिसमें सारे मकातब फ़िक्र के बड़े जय्यद उलमाए कराम शामिल थे और उन्होंने मिलकर इसको रिव्यू किया। रिव्यू करने के बाद पाकिस्तान की तारीख़ में पहली मरतबा एक मुतफ़िक़ा तर्जुमा कुरान हकीम मुरतब हुआ। उसके असरात क्या आए, कुछ देर पहले हमारे साथी वो सवाल कर रहे थे आखिर नौबत क्या आई, क्यों ऐसा निसाब मुरतब किया गया। असलन पाकिस्तान की पूरी तारीख़ में देख लें तो जब से पाकिस्तान बना है उससे पहले भी आज तक हमारे स्कूलों के लिए कोई एक मुतफ़िक़ा निसाब न बना। गवर्नमेंट हमेशा इसको पस पेश करती रही कि हमारे पास कोई मुतफ़िक़ा निसाब होगा तो हम लगाएंगे कुरान के हवाले से। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने वो उनके लिए वो ब्रिज बना दिया, तो और वो जो रुकावट थी वो दूर कर दी। और हमने कहा कि ये लें, ये है मुतफ़िक़ा तर्जुमा कुरान हकीम जिस पर सारे लोग मुतफ़िक़ हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर गवर्नमेंट ने उसको पाकिस्तान पंजाब भर में इसको लाजम किया। वो तादाद जो चंद लाखों तक थी अब वो जो है वो अनलिमिटेड होगी। हमें एक क्लास के अंदर भी 16 लाख है पंजाब के अंदर, क्लास 6 के अंदर 16 लाख, क्लास 7 के अंदर कोई कमो बेश 12-13 लाख। तो आप अंदाज़ा लगाएं तो करोड़ बच्चे तो खाली पंजाब में शामिल हो जाते हैं। इसी तरीके से KPK में ये बाकायदा पार्ट ऑफ सिलेबस बन गया। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब वो सिलेबस मुल्क भर में है। कराची सिंध के अंदर भी हम तगदो कर रहे हैं, बलूचिस्तान के अंदर भी अल्हम्दुलिल्लाह ये हो गया है। और अब हमने इसको आवाम के लिए, यानी पब्लिक के लिए इसको एक मुसहफ़ की शक्ल में, कुरान मजीद की शक्ल में भी मुरतब कर दिया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये एक बड़ा काम अल्हम्दुलिल्लाह ये हो गया है। और अल्लाह तबारक व तआला ने वो जो
چھوٹی سی کوشش کی تھی، اور اس پہ پیچھے کام کرنے والے ہم صرف 5 لوگ تھے. حیران کن بات یہ ہے، لوگ مجھے کہتے ہیں کہ جی کتنے لوگ ہوں گے، کوئی کہتے ہیں جی ہو سکتا ہے اس میں 500 بندہ انوالو ہوگا، لیکن ہم جو کام کرنے والے تھے ہم 5 لوگ اس کو مرتب بھی کر رہے تھے، اس کی ٹریننگ بھی کر رہے تھے، اس کو پرنٹنگ کا معاملات بھی دیکھ رہے تھے، مسائل کو بھی دیکھ رہے تھے. وہ 5 لوگ بڑھتے بڑھتے اب ہمارے کوئی 20-25 لوگ کا نمائندہ بنا ہے، وہ بھی 15 سالوں بعد. تو بعض اوقات جب بڑا کام کر رہے ہوتے ہیں تو اس کے لیے کوئی یہ نہیں کہ آپ کے ساتھ جمع غفیر آ جائے، بہت بڑا مجمع ہوگا. جو بڑے کام کرنے والے لوگ جو ہوتے ہیں وہ صرف چند ایک ہوتے ہیں. تو ہم گناہ گاروں کے لیے بڑی سعادت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اس کام سے جوڑے رکھا ہے. تو بہرحال ایک یہ سوچ بھی ہے کہ ان چیزوں کے ساتھ ساتھ کوئی نہ کوئی کام بھی ہونا چاہیے، اور بھی چیزیں ہونی چاہیے. تو آج آپ کے پاس جو آئے ہیں تو ایک نئے آئیڈیاز اور یہ سب چیزیں لے کے آئے ہیں. ماشاء اللہ بڑا اچھا لگا یہاں پہ آ کے بیٹھے. چلیں جزاک اللہ. میں جاننا چاہ رہا تھا کہ علم فاؤنڈیشن مطلب یہ جو کریکولم کی ڈیولپمنٹ کا فیز تھا وہ مکمل ہو چکا الحمدللہ. تو مطلب اب علم فاؤنڈیشن کیا صرف اس کو رول آؤٹ کر رہی ہے یا پھر کچھ اور بھی مطلب؟ جی بہت اچھا سوال ہے آپ کا. اب ہم 2-3 پلیٹ فارم پہ کام کر رہے ہیں. ایک تو اس کی اکیڈمکس کی سائٹ پہ الحمدللہ ہم نے ایک کام جو مکمل کیا وہ اردو کے اندر مکمل کیا ہے. اب ہم ادر لینگویجز پہ ہم چلے گئے ہیں. مثال کے طور پر اب ہم انگلش میں اس کو ٹرانسلیٹ کر رہے ہیں. ہم نے لوکل لینگویجز میں سندھی میں اس کو ٹرانسلیٹ کرنا شروع کر دیا ہے. پھر ہم پشتو کے اندر اس کو ٹرانسلیٹ کر رہے ہیں. ایون یہ کہ جو بلائنڈ بچے ہیں ان کے لیے اس کو ہم نے بریل میں بھی ٹرانسلیٹ کرنا شروع کر دیا. ایک تو کام اس کا الحمدللہ یہ بڑے. سیکنڈلی ہمارے یہاں 2 ڈپارٹمنٹ اور کام کر رہے ہیں، وہ ہیں ٹیچر ٹریننگ کے. اچھا وہ جنرل ٹیچنگ ٹریننگ ہو رہی ہوتی ہے پورے پاکستان میں، آن لائن بھی ہو رہی ہے، اور جس طرح کلاس مینجمنٹ ہے، اچھا سٹوری ٹیلنگ ہے، مائی ٹیچر مائی ہیرو، اس طرح کی بہت ساری وہ ہیں جو آن لائن ٹیچنگ ہو رہی ہے. تو اس کے حوالے سے بھی الحمدللہ ہماری سروسز جاری ہیں. ساتھ ہی جو ہے نا تلاوت پروگرام ہے ہمارا ایک، جس میں بچوں کی تجوید ناظرہ یہ کیسے بہتر کیا جائے، اسکول کے ٹیچرز کو کیسے کم ٹائم کے اندر یہ چیزیں سکھائی جائیں. تو یہ شعبہ بھی اس پہ کام کر رہے ہیں. اب ہم مزید آگے بڑھ کر کچھ سوسائٹیز کے لیے بھی پروگرام بنا رہے ہیں، تعلیم بالغاں کا، معاملات کا. اس کا بھی انشاءاللہ کچھ آگے کام ہو رہا ہے، لیکن یہ ابھی ان فیوچر کے کام ہوں گے انشاءاللہ. ایک اور بھی میرا مشورہ یہ ہو کہ ایک چیز پتہ نہیں ہوتا ہو رہا ہوں میں میرا مشورہ نہیں ہے. یہ جو ابھی بات کر رہے تھے جیسے کہ قرآن اس کا ایک ہے دین کا، تو اس کے بعد یہ ہے کہ اسی طریقے سے جیسے ہمارا ٹارگیٹ یہ ہے کہ ایک سرٹن ایج کے بچے جب پاس آؤٹ ہو رہے ہیں ان کو قرآن کا ایک صحیح فہم حاصل ہو. جی بالکل. اسی طریقے سے ہسٹری کا بھی صحیح فہم حاصل ہو، اسی طریقے سے حدیث کا بھی صحیح فہم حاصل ہو. تو یہ بھی کریکولم کے آپ کی محتاج ہیں. بات کاٹ میں بات جو ہمارا کورس ڈیولپ کیا نا ترجمے کے ساتھ، اس میں ہم نے اس کا تعارف جو صورت دی شان نزول، اور اس کے ساتھ جو ہے نا اس کی حدیث بھی کوٹ کی، اور جو انبیاء کے قصص ہیں وہ بھی ساتھ کوٹ کی ہیں. پھر اس کے بعد آخر میں جو ہے نا علم و عمل کی باتیں بھی کی ہیں، کیونکہ اصل جو ایجنڈا ہے نا وہ کمپیٹنٹ مسلم تیار کرنا ہے معاشرے میں پہلے. تو وہ ساری چیزیں ہم نے نصاب میں کور کی ہیں، اور تفسیر جو ہے ٹیچر گائیڈ میں دی ہے تاکہ ٹیچر بھی اس سے ریلیٹڈ لے. پھر پریکٹیکل ورک گھر کے لیے جو دیے، بچوں کو بولا گھر میں جا کے سنانی ہے، ترجمہ سنانا ہے، اسٹوری گھر پہ سنانی ہے. ان کو بھی غیر محسوس طریقے سے انوالو کیا ہے، بچوں کو بھی، ٹیچر کو بھی، ان کے گھر والوں کو، سب کو انوالو کر دیا اس کے اندر. اور اسٹارٹ ہم نے کیا ہے پریپ سے. شروع میں اسٹوری ٹیلنگ کی ہے، اسٹوری کی سناتے ہیں، جو کشتی کی سنا دی، ریلیٹ کر دی نوح علیہ السلام سے، قربانی کی حضرت ابراہیم علیہ السلام سے. مطلب وہ ہمارے جاتا ہے جو نمائندے جاتے ہیں، لیکن آخر میں جو رزلٹ لیتے ہیں نا وہ اس کو اسلام کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں. اچھا یہ ہر کوئی اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہے؟ سارے اٹھا سکتے ہیں، پورے ہر بندہ کر سکتا ہے. کون سی سائٹ ہے اس کا بتا دیں. ہم آپ کو ویسے جو نا www.tif.edu.pk میں گروپ میں شیئر بھی آسان کے ساتھ کر لوں گا تاکہ ہر کوئی. تو آپ جو ہے نا، اچھا اس میں میرا خیال ہے آپ شاید یہ سوال کر رہے تھے کہ ہم کچھ اور پروجیکٹ پر بھی جیسے حدیث کے اوپر کام کیا جائے، کیا تو ابھی کہنا چاہ رہے ہیں؟ میں جو بات کی نا انہوں نے ایک لفظ میں ہر فریز میں کیا ٹارگیٹ جو ہے وہ ایک پروڈکٹیو مسلم یا کمپیٹنٹ مسلم جو ہے وہ پیدا کرنا ہے. تو اسکوپ بڑا ہے. پہلو ہیں جو پہلے ہوں گے سارے ہوں گے. احسان بات کر رہے تھے کہ انہیں بچوں کو جو ہے بڑوں کو بزنس بھی کرنا ہے، تو ان کو یہ بھی بیک گراؤنڈ دیا جائے. وہ کس ساری بھی دیا ہے کہ سنت سے ہمیں اس بارے میں کیا ہدایت ملتی ہے. جی اصل میں ہمارا ہے کمپیٹنٹ، اصل ہمارا مقصد ہی وہ ہے. اس میں مزید میں نا کچھ نہ کچھ ہمارا اب ہم لیکچرشپ کا بھی کچھ آغاز کر رہے ہیں نا کہ لوگوں کو اس طرف کیا جائے کہ جی اب ہم اس کو آن لائن بھی لے کے جا رہے ہیں. آن لائن کرنے کا مقصد یہ ہوگا کہ
کہ پبلک بھی اس سے اویئر ہو جائے اور لوگ جو ویسے جو نہیں کرنا کسی پر ٹائم ہے تو ان بچوں کو اچھا وہ بھی سارا الحمدللہ ہمارا فری آف کاسٹ سروسز ہے. نیل فاؤنڈیشن نے یہ بڑا سوسائٹی کے لیے کام یہ کیا. اب آپ یہ دیکھیں نا کہ جب بہت بڑی ایک ارننگ کا معاملہ آیا تو انہوں نے کہا کہ جی دیکھیں کیونکہ ہم نے اس کو کاز یہ نہیں بنایا تھا, ہمارے بڑوں کا ظاہر ہے اس کے پیچھے معمولی بات نہیں ہے نا, کروڑوں کی بات ہے. تو انہوں نے کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہ دیا ہوا ہے تو ہم یہاں سے ہم وہ نہیں کریں گے, ارننگ نہیں کریں گے. تو یہاں پر انہوں نے جب گورنمنٹ کو بھی دیا, کئی پبلشر کو بھی دیا, انہوں نے کہا کہ یہ معاشرے میں یہ چیز عام ہو جائے تو انہوں نے اپنی رائلٹی تک نہیں لی. ہم نے علم فاؤنڈیشن نے کسی قسم کی رائلٹی نہیں لی اور لوگوں کو فری پرنٹ لائسنس دیا ہے. تو میرا خیال ہے خاص طور اس الحادیت کے دور میں, الحاد کے دور میں جب دنیا ساری ایک پیسے کی طرف اندھا دھند بھاگ رہی ہے تو لوگوں نے اپنا ایک بہت بڑی قربانی ہے نا کہ جب آپ کی پروڈکٹ جو ہے نا اس قدر ہو جائے کہ آپ اربوں روپے کما سکتے ہیں, گورنمنٹ سے لے سکتے ہیں, لیکن وہ کہتے ہیں جی نہیں چلیں دنیا اگر اس طرف لے کے چلے لیکن ہم نہیں کریں گے. تھوڑا سا یہ بھی بتا دیں یہ تقویٰ والی بات ہے نا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کیا بولا تھا کہ وہ میرے خیال میں کپڑے دھونے کے اپنے جا رہے تھے تو ان کو روکا تھا تو عمر رضی اللہ عنہ نے کہ آپ کہاں جا رہے ہیں, آپ کو تو جو خلیفہ کی ذمہ داری ہے وہ پوری کرنی ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے کہا کہ بھائی میں تو میرے پاس تو ملازم وغیرہ نہیں ہے, میں تو اپنے کپڑے خود دھوؤں گا, اپنے کام خود کروں گا. تو انہوں نے کہا بھائی اس کا تو ہمیں حل کرنا پڑے گا ورنہ تو مسلم امہ کا نقصان ہوگا, تو آپ کا تو وظیفہ طے کرنا پڑے گا تاکہ آپ جو ہے نا ہر چیز سے فارغ ہو کے جو ہے نا وہ امت کے جو معاملات ہیں ان کو دیکھیں. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے وظیفہ طے کر دو. پوچھا گیا بھائی کتنا وظیفہ طے کریں, تو انہوں نے بولا جتنا مدینہ میں کام کرنے والے سب مزدور کی کم سے کم تنخواہ ہوتی ہے نا اتنا میرا وظیفہ طے کر دو. تو مطلب یہ تقویٰ کی بات ہے. جو میں نے پہلے ایک بات کی تھی نا کہ منافع کتنا بھی لینا چاہیں جائز ہے, صحیح ہے, لیکن یہ تقویٰ کی بات ہے اور یہ ہر کسی کا ذاتی معاملہ ہے کہ وہ اپنے کتنا متقی ہے اور کتنا وہ قناعت پر زندگی گزار سکتا ہے, اور کیا وہ خود گزار رہا ہے تو کیا اس کے گھر والے بھی گزار سکتے ہیں کہ نہیں گزار سکتے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے ہمارے دینی طبقے کے اندر کہ ہمیں تو جو ہے نا وہ قرآن اور حدیث اور سن کے اور مساجد کے اندر مدارس کے اندر جو ہے نا وہ سن کے ہمارے اندر سے دنیا کی بے رغبتی آ چکی ہوتی ہے, لیکن ہمارے گھر والوں کے اندر وہ نہیں آئی ہوتی. تو ان کو اگر آپ زبردستی قناعت پہ لا رہے ہیں تو یہ آپ زیادتی کر رہے ہیں, کیونکہ معروف کے دائرے میں رہ کے آپ نے ان کی ساری ضروریات کو پورا کرنا ہے. جس لڑکی کو آپ لے کر آئے ہیں اس گھر میں اس کا جو معیار زندگی تھا آپ نے وہ پورا کرنا ہی آپ کی اولین ذمہ داری ہے. آپ کسی اپنے گھر والوں پر, خاص طور پہ اپنی بیوی پر, بچوں پر تو چلو پھر بھی آپ بچپن سے محنت کر سکتے ہیں, لیکن اپنی بیوی پر جو ہے نا وہ اس کو قناعت کو تھوپ نہیں سکتے. اچھا یہاں پر بھی لیکن سنت سے ایک اور مثال بھی ملتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھائی میں تو اپنی زندگی اسی قناعت پہ گزاروں گا. جب پہلے تو جو ہے نا وہ صحابہ کرام کے بھی حالات جو ہے نا وہ بہت کمزور تھے, حضور کے بھی حالات کمزور تھے. ہم نے دیکھا کہ غزوہ خندق کے اندر جو ہے نا وہ 2 پتھر باندھے ہوئے ہیں پیٹ پر اور اس میں ہی محنت کر رہے ہیں. لیکن جب خیبر فتح ہو گیا تو اس کے بعد پھر بڑی خوشحالی آ گئی, کیونکہ ہر صحابی کے حصے میں کچھ کتنے 40 کچھ زمین کا کچھ نہیں, زمین کا کچھ ایک یونٹ ہے کہ اتنی زمین ہر صحابی کے جنہوں نے اس جنگ میں حصہ لیا تھا نا ان کے حصے میں آ گئی تھی. تو حضور سے جو نا تمام ازواج مطہرات نے حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ کو اور عائشہ رضی اللہ عنہ کو ان کو اپنا لیڈر بنا کے بھیجا کہ بھئی ہمارے بھی نان نفقے میں اضافہ کیا جائے. ٹھیک ہے, دیکھیں اب وہ صحابیات ہیں اور ازواج مطہرات ہیں, امہات المومنین ہیں, لیکن ان کے اندر بھی کیا ہے کہ وہ بھی چاہتی ہیں کہ بھئی ہمیں بھی دنیا کی نعمتیں ملیں, کیونکہ دنیا کی نعمتوں میں کوئی وہ نہیں ہے, برائی نہیں ہے. ٹھیک, تو انہوں نے ایک اچھی چیز حضور سے مطالبہ اس کا کیا, لیکن حضور نے کیا فرمایا کہ نہیں, میں جس لیول آف مطلب جس کوالٹی آف لائف جو میری پہلے تھی ابھی بھی میری وہی رہے گی. کیوں؟ کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مثال قائم کرنی تھی آنے والی پوری امت کے لیے. ٹھیک ہے, باقی صحابہ کرام کی سنت بعد میں آتی ہے کہ علیکم بسنتی و سنت الخلفاء راشدین المہدیین, تمہارے پر میری اور میرے خلفاء راشدین کی المہدیین کی سنت پر عمل کرنا ضروری ہے. باقی صحابہ کرام کی سنت بھی ہے لیکن وہ بعد میں آتی ہے. سب سے پہلے حضور کی سنت ہے. اگر حضور نے زندگی گزاری ہوتی ہے عیش و آرام کے اندر تو بعد میں آنے والا امت کا کوئی شخص بول سکتا تھا کہ حضور تو بڑے عیش و آرام میں تھے اور ان کے پاس اتنا مال و دولت تھا تو انہوں نے تو دین پر اسی لحاظ سے عمل کر لیا. لیکن جو ہے نا ہمارے پاس تو اتنا نہیں ہے. کوئی غریب آدمی یہ بہانہ بنا سکتا تھا, لیکن تو حضور نے ان کے لیے
ایک مثال چھوڑنے کے لیے اپنی زندگی میں قناعت اختیار کی. مطلب حضور کا جو فقر تھا وہ اختیاری تھا. ایک وقت تک آپ کی زندگی کے ایک مرحلے تک آپ کا جو فقر تھا وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجے ہوئے حالات تھے. وہ ایک صبر کے حالات تھے جو کہ جن سے آزمایا گیا حضور کو بھی اور صحابہ کرام کو بھی. لیکن جب فتوحات ہوئیں اور مال غنیمت آنا شروع ہوا اس وقت آپ بھی اپنی زندگی اچھی گزار سکتے تھے لیکن آپ نے نہیں گزاری. اور اس معاملے پر یہ بڑا سیریس معاملہ ہوا تھا. 1 مہینے تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ لیان کر لیا تھا. مطلب اپنی جو سیپریشن بولتے ہیں نا ہماری زبان کے اندر, نہیں لیان بولتے ہیں کہ وہ الگ کچھ, وہ نہیں لیان الگ ہے. تو انہوں نے سیپریشن کر لی تھی. مطلب یہ کہ ازواج مطہرات سے الگ ہو گئے تھے اور مسجد نبوی کے اندر اپنا جو ہے نا وہ اوڑھنا بچھونا کر لیا تھا. تو پورے مدینہ کے اندر ایک جو ہے نا وہ غم کی اور جو ہے نا وہ سوگواری کی سی فضا تھی. اور ایسا لگ رہا تھا کہ جب آپ جو ہے نا اپنی ازواج کو جو ہے نا سب کو طلاق دے دیں گے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرما دیا, اللہ تعالیٰ نے بھی حضور سے کہہ دیا تھا کہ آپ اگر ان کو چھوڑنا چاہیں تو ان کو چھوڑ دیں. ٹھیک ہے, تم لوگ جس چیز کا مطالبہ کر رہی ہو اگر تمہیں وہ چاہیے تو میں تمہیں وہ دے کے فارغ کر دیتا ہوں. مطلب ان کو وہ حصہ دیتے اور فارغ کر دیتے کیونکہ آپ کا مزاج نہیں تھا کہ آپ کے گھر میں ویسی جو ہے نا وہ مطلب اتنی جو ہے نا وہ خوشحالی ہو کہ جو بعد میں آنے والوں کے لیے جو ہے نا مثال نہ بن سکے. تو جی اس مزاج سے ایکچولی ریفلیکٹ کر دیے کہ الفقر فخری, جی فخر جو ہے وہ تو میرا فخر ہے. فخر میرا فخر ہے. اور یہ بھی فرمایا کہ میں چاہتا ہوں کہ میرا جو حشر ہو وہ فقراء کے اندر ہو کیونکہ وہ 500 سال پہلے جنت میں جائیں گے, ان کا حساب کتاب جو ہے نا وہ ہلکا ہوگا. تو لیکن انہوں نے جو ہے نا وہ مطلب یہ کہ وہ منوا سکتے تھے, انہوں نے منوایا اور تمام ازواج مطہرات نے پھر اس کو مانا بھی اور اس پر پھر وہ آ گئیں اور اسی طریقے سے زندگی گزاری ہماری اپنی. لیکن ایک غلطی جو ہم لوگ کر رہے ہیں, اگر ہم خود قناعت اختیار کرنا چاہیں تو ہم کریں, لیکن اپنے گھر والوں کو معروف کے اعتبار سے جو بھی معاشرے میں معروف ہے نا کہ اتنا نان نفقہ ان کو دینا ضروری ہے, وہ آپ ضرور اس کا بندوبست کرنا ہے. آپ نے وہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے. تو بہرحال اب یہ بات چل رہی تھی اصل میں. اچھا, ان کی بات سے 1-2 پوائنٹ اور بھی آئے تھے. ایک تو یہ کہ مارکیٹنگ پر ہم بہت زیادہ پیسہ خرچ کرتے ہیں لیکن انہوں نے مارکیٹنگ نہیں کی, انہوں نے کوالٹی ڈیولپ کی. سب سے بیسک جو مسئلہ تھا کہ جو کیا نام ہے مختلف مکاتب فکر کا جو ہے نا وہ جو ایک پرابلم سالونگ انہوں نے کی. صحیح ہے, تو مختلف مکاتب فکر کا ایک ترجمے پر اتفاق ہو جائے تب جا کے اسکول کے اندر انہوں نے اس کو حل کر لیا اور پھر محنت کرتے رہے. اور دوسری بات انہوں نے بولی کہ 5 لوگوں سے ابتدا ہوئی تھی, تو وہ جمع کرنے سے کچھ نہیں ہوتا. آپ کے پاس کچھ لوگ ہوں اور وہ کوالٹی کام کرنے والے ہوں. مطلب آپ کے پاس ایسے اگر فرض کر رہے میری لیبر ایسی ہو, میں خود بھی ایسا ہوں کہ میں بھی تہجد گزار, میری لیبر بھی تہجد گزار, ٹائم پر سب آ رہے ہیں, کسی کو کچھ بولنے کی ضرورت نہیں پڑ رہی, ہر کوئی خود ڈھونڈ کے کام کر رہا ہے. صحیح ہے, ٹائم پر آ رہے ہیں اور جو ہے نا لیٹ جا رہے ہیں اور جو ہے نا وہ مطلب یہ کہ خود جو دل سے کام کر رہے ہیں, تو ایسا بزنس کامیاب کیوں نہیں ہوگا. یہ تو اب انہوں نے ماشاءاللہ سے جو ایک علم فاؤنڈیشن نے وہ کورس ڈیولپ کر لیا اور 14 سال کے اندر وہ آدھے پاکستان کے اندر پھیل چکا ہے اور پھر انشاءاللہ پوری دنیا میں بھی پھیلے گا. تو اس کے پیچھے وہ خلوص بھی ہے اور ان لوگوں کی جو محنت ہے اور ان کی جو تہجد کی نمازیں ہوں گی وہ بھی اس کے اندر شامل ہیں. اور بہرحال اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. آگے چلیں تھوڑا. جب آپ کراچی میں جو اسکول ہے جنہوں نے آپ کا سلیبس اڈاپٹ کیا ان کی لسٹ وغیرہ ہوگی؟ جی آپ میں شیئر کر دوں گا نا. وہ بھی جیسے ہمارے 400+ اسکولوں میں وہی ایڈمیشن دلانا ہے. جی تو اس پہ دیکھیں کہ کون سا. ہاں یہ اچھا بات ہے. اچھا, میں جب وہ آپ کا تقریباً جیل چوکی کے پاس مجھے بچوں کو لے صحیح میں اپنے بیٹے کو اسکول میں ایڈمیشن دلانا چاہ رہا ہوں. تو میں نے معلوم وہ بھی کیا بھائی بھول گئے. اس کا وہ تنظیم کا ہمارا تو اس پر نہیں ملی تھی. تو پھر وہ معاملہ تو پھر میں نے پھر وہ عثمان پبلک اپنے اسکول میں ایڈمیشن دلایا. تو وہ معاملہ یہ ہے کہ عثمان پبلک اسکول جو پروفیشنل اسکول ہے وہ پروفیشنل کے حساب سے وہ رٹافیکیشن کی طرف وہ زیادہ چاہتے ہیں. اس کے بعد ابھی بھی میری یہ خواہش ہے کہ مجھے وہ لسٹ ملے کو ایسا میرے بفر زون کے قریب اسکول ہو. اچھا, اپنے بیٹے آپ کی رہائش کہاں پہ ہے؟ میری بفر زون میں. ٹھیک ہے, چلیں انشاءاللہ. ریکویسٹ ہے کہ ابھی میرا شہزاد ہے اور یہ ماشاءاللہ احسان صاحب ہمارے کالج کے ہیں پٹاروں کے, تو گروپ میں ملے, انہوں نے ایک گروپ بنایا تھا تو یہ 97 بیچ کے, میں 99 کا ہوں. اچھا ماشاءاللہ. تو ابھی یہ جو ہمارے بچے جو ہیں الخلیج اسکول میں پڑھ رہے ہیں, تو میری مسز نے بولا کہ اسکول کورسز زیادہ ہونے چاہیے, وہ سبجیکٹ زیادہ ہو گئے ہیں, 8-9 سبجیکٹ 7 ہو گئے.
पहले 4 थे। अब बेटी इतना पढ़ती है, उसने एक दिन ये बोला कि मैंने तो आज कुछ पढ़ा ही नहीं, और बाल भी उसके सफ़ेद हो गए। तो एक दिन उसको कंप्यूटर याद नहीं हो रही थी तो वो रो रही थी। तो मेरा एक नज़रिया ये माशाल्लाह मुफ्ती अदनान काका खलील साहब है, इनकी सीरतुन नबी माशाल्लाह इनकी नबी उनकी वो होती है। तो ये लोग के नाम से इनसे मैंने बात की तो वो कह रहे थे कि आप स्कूल में हम बात कर सकते हैं और हम अपना फ्री ऑफ कॉस्ट की कोर्सेज पढ़ाएंगे सीरतुन नबी के। ये है कि जहाँ हम इतने 8-9 सब्जेक्ट्स की बात करते हैं, और उस्मान की तो मेरी मिसेस टीचर हैं, घर में पढ़ाती हैं, तो उस्मान से जो आती हैं कहती हैं 9 सब्जेक्ट्स हैं, 7 या 9। और ये जो बता रहे हैं ना रट्टाफिकेशन के, मतलब वही अभी वो हाल है। और ऑक्सफोर्ड की बुक्स पढ़ाई जा रही हैं, लेबल इस्लामिक लगाया हुआ है, ठीक है ना, वही रोमियो जूलियट, शेक्सपियर और इनके नॉवेल्स वगैरह है सारे। इवन इस्लामिक स्कूल का ये कि मतलब कहने का मकसद वो रेसलर बंदा बना हुआ है, उसने चड्डी पहनी हुई है। अब मेरी बेटी वो पढ़ रही, मैंने कहा कि ये क्या है। पहले होता था कि उनके मार्कर से मिटवा देते थे, अब वो सिर्फ जो है ना मतलब वो चीज़ें अब डाउन होती जा रही हैं। तो आप इस लेवल पे काम करें। मेरा एक मशवरा ये है कि कोर्सेज कम करा के सीरतुन नबी डाली जाए, क़ससुल अंबिया डाला जाए, हयातुस सहाबा डाला जाए, ठीक है ना, ये 3-4 कोर्सेज, और अरबिक डाला जाए। डॉक्टर अमजद साहब रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह उनको जज़ाए खैर दे, चौधरी रहमत अली साहब के बेटे अरबी को जो है ना करते थे। उनके जो स्कूल में दरसे में बच्चा जाता था तो वो 2 साल में तनी कितनी हदीसें उनको याद हो जाती थी अरबी में। वो भी उनके वहाँ भी निज़ाम है। जी अब्बास जो है, जी इब्न अब्बास, ये एक साथ में मेरे बहनों ही होते तो हैं हम जो बिल्कुल अब हम उनके सक्सेसर्स हैं। और ये जो माशाल्लाह एहसान साहब जो काम कर रहे हैं बहुत ही पॉजिटिव वे में कर रहे हैं। हमें इस्लामिक स्कूल्स को टारगेट करना चाहिए जिन्होंने इस्लामिक का लेवल तो लगा लिया है, लेकिन बुक्स वही ऑक्सफोर्ड की पढ़ा रहे हैं। इकरा मेरे ख्याल में फॉलो कर रहे थे। इकरा जो है ना, 3-4 स्कूल सब्जेक्ट्स कर अगर रहे आ हैं। जाए ना, वहाँ से 3-4 कम हो जाए, वहाँ जैसे सर ने बात की अभी बहुत अच्छी कि हम उनको मारूफ के दर्जे में लेके जा सकते हैं। इतना नान नफ़्का देना, ये दीन के एक टॉप लेवल पर मदरसे में उनको दाखिल कराना अब बहुत मुश्किल हो गया है। तो स्कूल की लाइन में लेते हुए कि दीन भी हो साथ दुनिया भी उनको पता तो चले। मैं मुफ्ती अदनान काका खलील साहब की मस्जिद में बैठा था, कहते हैं कि पहले ज़माने में होता था बच्चे हयातुस सहाबा और ये वो लेके सोते थे, अब टीवी का रिमोट भी चला गया, मोबाइल आ गया। तो बात ये सारी कि उस मेथोडोलॉजी को हमें चेंज करना पड़ेगा, और 3-4 सब्जेक्ट्स हों, 3-4 ही हों, ताकि बच्चे दोनों चीज़ें लेके चलें। बात ये देखिए, किस्मत और नसीब तो औरत जो है ना, हम ये कहते हैं कि आज कल कोई पढ़ जाए और इधर चले जाए। मदरी मस्जिद मुझे एक साहब मिले सऊदी अरब में, एक प्रिंसिपल के क्या थे, कहते मैंने मैट्रिक तक पढ़ा, अपनी बच्ची को 3-4 किताबें पढ़ाई और मैंने बह दिया। ऐसा भी तकवा है लोगों का। तो ये सारी चीज़ें जो है ना इंसान की मतलब होती हैं, हमने इसको नज़रिया बना दिया कि औरत भी पढ़े और यहाँ तक जाए वहाँ भी जाए। तो मतलब हमें एक जो है ना इसको लाना पड़ेगा, और हमें देखना पड़ेगा कि हर वक्त पढ़ाई और इतने दर्जे तक लेके जाना कि अच्छे वाले इस्लामिक स्कूल में भी हम पढ़ रहे हैं, लेकिन नमाज का वो हमारे टाइमिंग्स नहीं है, बस पढ़ाई हमारी प्रायोरिटी, क्योंकि कोर्सेज बढ़ा दिए उन्होंने। इधर से एक बात ये कि हमें एक तो नया कॉन्सेप्ट है होम स्कूलिंग का। तो ये हम वालिदैन सबसे बेहतर जानते हैं कि हमने अपने बच्चों को क्या पढ़ाना है, सही है। और ये वेस्ट के अंदर कॉन्सेप्ट है कि वालिदैन जो है ना वो उनका कोई हक़ नहीं है बच्चों के ऊपर। हमारे यहाँ वालिदैन मालिक हैं बच्चों के, ठीक है। तो वालिदैन का हक़ है, पूरा हक़ है कि वो बच्चों को क्या पढ़ाना चाहें। उसके लिए बेहतरीन हल होम स्कूलिंग भी है आजकल। और दूसरी बात अरबिक की आपने बात की, अरबिक को भी जो है ना वो हमें प्रमोट करना चाहिए। अरबिक की जो बात है उसको मैं थोड़ा सा वो एक्सप्लेन करूँगा। डॉक्टर अमजद साहब जो हैं, जिनका भी रिसेंटली इंतकाल हुआ, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, चौधरी मोहम्मद अली जो है ना वो उनके जो है ना वो बेटे हैं। और पहले पाकिस्तान के पहले नहीं बोगरा लगे दूसरे जी, उनके बेटे, उन्होंने अरबिक को प्रमोट करने के लिए बहुत काम किया। और वो ये कहते थे बर्र सग़ीर में जब इस्लाम आया तो उस वक्त यहाँ पे जो है ना वो फ़ारसी ज़ुबान जो है ना वो राइज थी, और उसके बाद फिर उसके बाद उर्दू ज़ुबान जो है ना राइज हो गई। और उर्दू जो है ना वो लश्करी ज़ुबान है, वो मुख्तलिफ़ ज़ुबानों से मिल के बनी थी। तो जब उर्दू राइज हुई तो जितना फ़ारसी लिटरेचर था वो सारा ऑब्सोलीट हो गया। अब उर्दू को 200 साल गुजर गए। अब क्या है कि अंग्रेज़ यहाँ से हमारे पीछे अरबी इंग्लिश छोड़ के चले गए। अब हमारी यंग जनरेशन सारी इंग्लिश उर्दू से ज़्यादा जानती है। तो अब जो हमारा उर्दू के अंदर इस्लामिक लिटरेचर जितना डेवलप होता है वो भी सारा ऑब्सोलीट होता जा रहा है, क्योंकि अब नई जनरेशन उसको नहीं पढ़ सकती और वो इंग्लिश में पढ़ते हैं। तो अगर हम अपनी बेस की तरफ वापस चले हैं तो हमें बार बार ये लैंग्वेजेस चेंज करने की और बार बार अपना नया लिटरेचर बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अरबी को भी जो है ना वो तालीमी हमारे निज़ाम के अंदर एक बुनियादी जो है ना वो हैसियत होनी चाहिए, लेकिन उसको आहिस्ता आहिस्ता राइज टाइम लगेगा उसको राइज करने के लिए। पहले शायद खैबर पख्तूनख्वा में थी। अब एक मैं स्कूल में गया तो जॉब के लिए तो कह रहे थे मुफ्ती तकलीफ साहब से, उन्होंने मशवरा किया मैं क्या करूँ। कहते भाई ऐसा स्कूल खोलो जिसमें दुनियावी भी हो दीनी भी। अब उनकी बच्ची भी हमारे यहाँ पढ़ने आती है,
तो वही हिस्ट्री अंग्रेज़ों की पढ़ ली, अब मुझे बताओ ना, लेबल आपने इस्लामिक लगाया है और पढ़ा वही रहे हो, तो फिर फ़ायदा क्या तो है? ये वाला मसाइल जो है ना, या तो हम होम स्कूलिंग में हल कर सकते हैं, या तो फिर हम ढूंढे कोई ऐसा स्कूल हो जो कि हर लिहाज से आइडियल सिलेबस हमारे बच्चों को पढ़ा रहा हो। और फिर इसमें एक दुआ है ख़ास तौर पे, आखिरी दौर जो होगा ना, क़यामत के करीब का दौर, इसमें इल्म जो है ना, इतना इल्म होगा कि मतलब ये कि ओवरफ्लो होगा इल्म का ना, इतना सारा इल्म होगा, और उसमें काम की बात ढूंढना मुश्किल हो जाएगा। इसीलिए दुआ हमें सुन्नत में जो ना हमें सिखाई गई है, अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िआ व रिज़्क़न तय्यबा व अमलन मुतक़ब्बला व क़ल्बन ख़ाशिया व अमलन मुतक़ब्बला। सही है, तो हमें ए अल्लाह हमें ऐसा इल्म अता फ़रमा जो हमारे लिए नफ़ा बख्श हो, ऐसा दिल अता फ़रमा जिसमें तेरा खुशू हो, और ऐसा अमल अता फ़रमा जो तेरी बारगाह में मकबूल हो, व रिज़्क़न तय्यबा, और ऐसा रिज़्क़ अता फ़रमा जो तय्यब हो, हलाल के से आगे बढ़ के तय्यब हो, पाकीज़ा हो। अब यहाँ पे अब बहुत कुछ दोस्त हमारे हैं, वो जैसे वो काम करते हैं पान सिगरेट का, तो मैं उनसे बोलता हूँ भाई ठीक है, रिस्क आपका हलाल तो है, लेकिन तैयब में नहीं कह सकते इसको, सही है, क्योंकि आप लोगों को क्या खिला रहे हैं, सोचे ना, उनकी सेहत से खेल रहे हैं एक तरीके से। आगे बढ़े इंट्रोडक्शन में थोड़ा सा।